बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइन के साथ मैं हूँ नासिर नकवी। नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। बड़ा फैसला, टांगा आ गया कचहरियों खाली। बड़ा दिलचस्प किस्सा है। बड़ी ज़बरदस्त समाअत हुई और उसमें रिज़ल्ट क्या हुआ वो आप तक पहुँच गया होगा। मैं बाकी तफसीलात में पहुँचा रहा हूँ। अच्छा, डील की तरदीद के बाद भी डील की धूम मची हुई है। ये कहाँ और कैसे कौन क्या कह रहा है ये भी आपको बताऊंगा। और अपना क्या कहते हैं, रात की तारीकियों में गड्डियाँ दियाँ आनियाँ जानियाँ, ये कहाँ का वाक़या है इसकी भी तफसील बताऊंगा। क्या सियासी शतरंज में इमरान खान को मात हो गई? और फिर सवाल ये हो रहा है कि जो गंडापुर की और वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई है, कहने वाले कह रहे हैं जनाब दाल में काला है। ये क्या कुछ है, ये सारी बातें तफसीलात से आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटे का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि इमरान खान ने कहा था कोई डील नहीं, बल्कि उन्होंने अलीमा खान के बयान को भी झूठा करार दे दिया था। उन्होंने कहा मुझसे कोई पस पर्दा राब्ता नहीं है। लेकिन इसके बावजूद कहा जा रहा है कि जनाब अली अमीन गंडापुर की जो मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म से, इसके पीछे भी डील है और इमरान खान की मर्ज़ी से हुई है। जबकि मुखालिफ ग्रुप ये कह रहा है कि नहीं, मर्ज़ी वर्जी कोई नहीं पाजी। ये जो अली अमीन गंडापुर माजी में चंद दिनों के लिए गायब हुए थे, लापता हुए थे, उस वक्त यानी सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया था और वादे हो गए थे कि जनाब मैनू आनते दो उधरों दी, मैं वज़ीर आला बन जा, फिर निबड़ लांगे, फिक्र नहीं करना। लग ये रहा है कि उनके साथ हाथ हो गया इमरान खान के साथ, और सियासी शतरंज में उन्हें मात हो गई। किससे? अपने ही मोहरे से, यानी अली अमीन गंडापुर पर निशानी लगाई जा रही है। देखें जिस तरह उन्होंने बड़के मारी, उन्हें चैलेंज किया वज़ीर आज़म को, सदारती इलेक्शन को, वोट नहीं डाला, वहाँ गए नहीं, तो वो जनाब उसके बाद फिर ये अचानक मुलाकात कैसे हो गई? तो कहते हैं कि वो ख़ास आदमी हैं अली अमीन गंडापुर, उन पर बहुत से मुकदमात हैं और बचत उनकी नहीं होगी, और उनके ख़िलाफ़ तो असासे छुपाने का मुकदमा भी मौजूद है। रियायत जब भी मिलेगी, जब मिल के चलेंगे, कहते हैं ना राल खाओ तो खंड खाओ, तो वो मामला ऐसे हैं। कैसे? जो कल बयानात हुए उनके वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद, उसमें उन्हें कहा बहुत मुस्बत हुए। एहसन इकबाल ने भी ये कहा, मीर मुकाम ने भी ये कहा, सबके मुश्तरका एक बयान यही था कि जनाब बहुत अच्छी मुलाकात हुई और ये मुलाकात अच्छी सियासी एक चाल है ममलकत के लिए, जो आगे बढ़ने के लिए काफ़ी है। और वहाँ ये कहा गया कि जनाब ये फैसला हो गया कि सियासत अपनी अपनी, लेकिन रियासत साझी, यानी अब मुल्क को मिलत के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं चलेगी, किसी का कोई बयानिया नहीं चलेगा। तो फिर इमरान खान की पॉलिसी है मज़ाहमती पॉलिसी, और फिर गंडापुर कह रहे हैं कि मुस्बत पॉलिसी। तो ये क्या है? इख्तलाफात तो सामने आ गए। अब ये सारी चीज़ों में लोग अंदाज़े लगा रहे हैं, जो है इमरान खान के हामी, यानी खिलाड़ियों के हामी, जो एक ख्वाब ख्याल में मौजूद हैं, अभी तक वो जिंदा है कि कल या परसों या रात में या अगले दिन या 3 महीने बाद या 6 महीने बाद या ईद से पहले इमरान खान रिहा होकर बाहर आएंगे और फिर जनाब उनकी हुकूमत भी आ जाएगी, क्योंकि उनके पास बहुत सीटें हैं। लेकिन वो ये कहते हैं कि जनाब रात की तारीखियों में जहाँ पाबंदियाँ लगाई गई हैं अडियाला जेल में, उतने जनाब गड्डियाँ आंदियाँ जांदियाँ रही हैं और 1.5 घंटे मुज़ाकरात भी हुए अंदर। एक पार्टी ने तो ये भी कह दिया, बड़े अहम आदमी है वो और बड़े सिकाबंद जर्नलिस्ट हैं और बहुत से उनके फॉलोअर्स हैं, वही कहते हैं कि जनाब ये बातचीत चल रही है अंदर और बड़े मुज़ाकरात हुए, घंटा 1.5 घंटा मुज़ाकरात हुए और उसके बाद गाड़ियाँ चली गई। एक तरफ मुलाकात में पाबंदी है, लेकिन फिर इजाज़त मिल गई है। ये कहा गया है कि वो मिल के SOPs तय करें। आज एक अदालत में ये फैसला हो गया, जज साहब ने कह दिया कि जनाब मिल के करें और जो उनके कानूनी मशीर है सिर्फ उनको मिलने की इजाज़त दी जाए, क्योंकि सिक्योरिटी के मामलात हैं। तो जो हुकूमत कह रही है, जो महकमा दाखिला ने ख़त लिखा है उसकी भी पासदारी की जाए और आपस के SOPs भी बना लें। और जेल हुकाम ने कहा ठीक है, हमें कोई इतराज़ नहीं है, हम बना लेते हैं। लेकिन वो ये कहते हैं, जेल हुकाम कहते हैं कि जनाब वकीलों की तादाद ही इतनी ज़्यादा। कल मैंने व्लॉग में आपको बताया था कि जनाब मुझे पेशावर जाना था, अली ज़फ़र साहब ने, वो नहीं गए और नैब में मौजूद थे, यानी 190 मिलियन वाले केस में।
جبکہ بڑی عدالت تھی 5 رکنی بینچ پشاور کا، جہاں مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہونا تھا۔ تو جناب وہ متفقہ طور پہ وہ فیصلہ آ گیا، اور فیصلہ آ گیا تو کیا ہوا؟ فیصلہ سیدھا سیدھا آیا کہ جناب متفقہ فیصلہ آ گیا، اور بڑی بحث ہوئی، اٹارنی جنرل نے بھی کی اور علی ظفر صاحب نے بھی کی، اور پھر علی ظفر صاحب نے وہاں بھی معذرت کر لی۔ وہ نادان دوست، نادان وکلا، جو میں کہا کرتا ہوں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، میرا ابھی بھی موقع وہی ہے۔ پہلے تو علی ظفر صاحب نے کہا کہ مخصوص نشستوں کے معاملے میں بابر اعوان صاحب عظیم قانون دان جو ہے انہوں نے تیاری کی ہے، میں نے تو تیاری نہیں کی۔ انہوں نے کہا جناب اس کا فیصلہ کرنا ہے، آپ بحث کریں، آپ بھی تو شامل ہیں پینل میں۔ پھر انہوں نے بحث کی، باتیں کی، انہوں نے کہا نہیں جی، چونکہ ہم پارٹی میں شامل ہو گئے سنی اتحاد کونسل میں، تو اب وہ سیاسی جماعت ہے، پارلیمانی نظام ہے، اور پارلیمانی نظام میں ہم اس کی پارٹی کا حصہ ہیں، اس کے بعد سیٹیں ہیں، لہذا نشستوں سے مخصوص ملنی چاہیے۔ عدالت نے پوچھا یہ کہاں لکھا ہے، کس قانون کے تحت ملنی چاہیے؟ کہ وہ قانون الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ دیا وہ بھی، اور قانون بھی یہی کہہ رہا ہے کہ پارلیمانی پارٹی، اور پارلیمانی پارٹی وہ ہوتی جو الیکشن لڑے، جو کوئی نہ کوئی سیٹ جیتے۔ تو سنی اتحاد کونسل المعروف پی ٹی آئی نے تو کوئی سیٹ جیتی نہیں، بلکہ الیکشن میں حصہ ہی نہیں لیا، تو پھر کیا بنے گا؟ تو وہ جواب نہیں دے سکے۔ پھر انہوں نے دوران سماعت ہی کہا پانی چاہیے مجھے، یعنی گلا خشک ہو گیا علی ظفر صاحب کا، اور ان کے بعد جواب نہیں بن رہا تھا کہ کیسے آپ کو سیٹیں دے دی جائیں۔ یہ مخصوص نشستیں، 2 مقدمے تھے، ایک تھا کہ سنی اتحاد کونسل کو سیٹیں دی جائیں، پارلیمانی جماعت ہے، اس کو مسترد کر دیا گیا۔ دوسرا مقدمہ یہ تھا کہ اچھا نہیں دیتے تو پھر وہ خالی رہنے دی جائے۔ بھاجی وہ بھی ٹانگا آ گیا کچہریوں خالی، کچھ نہیں لبا۔ پانی ضرور ملا، ایک گلاس پانی ملا علی ظفر کو۔ پہلے تو عدالت نے یہ کہا کہ جناب اگر آپ نے یہی معاملات تھے تو پھر یہ رمضان میں کیس کیوں، یہ تو شوال میں رکھ لیتے، آپ بعد میں دیکھ لیتے ہیں، لیکن آپ نے جلدی بھی کی ہے، آپ ہی کی درخواست ہے۔ تو جناب دوسرے جج صاحب نے کہا کہ نہیں، یہ مسافر ہے، یہ اسلام آباد سے آئے ہیں پشاور، لہذا ان کو پانی پلا دیا۔ تو انہیں پانی پی لیا، اور پانی پی کے پھر دلائل شروع ہوئے، لیکن جناب ان کے بعد جواب کوئی نہیں تھا، کوئی تیاری نہیں تھی۔ نادان دوست سینیٹر بن گئے ہیں، موجے مارے، عمران خان کو دعائیں دیں کہ عمران خان کے نام پہ وہ سینیٹر بھی بن گئے ہیں، اور ان کے پاس پارٹی کے لوگ بھی موجود ہیں، اور وہ وکیل بھی، اور وکالت میں بھی ان کے ماشاءاللہ کاروباری طور پہ بھی ان کو بڑا فائدہ ہوگا۔ نامور وکیل کے صاحبزادے ہیں، لیکن لگ یہی رہا ہے کہ تیاری اس طرح نہیں کرتے جس طرح کبھی ایس ایم ظفر کیا کرتے تھے۔ تو معاملہ خاصے گڑبڑ ہے۔ اب معاملہ جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ معاملہ یہ ہے کہ جناب دونوں جگہ سے، دونوں درخواستیں، دونوں میں فیصلے متفقہ طور پہ کہہ دیا گیا کہ نہ جی سنی اتحاد کونسل کا حق ہے کہ اسے نشستیں دی جائیں، اور نہ ہی وہ خالی رکھی جا سکتی، کیونکہ پارلیمان پوری نہیں ہوگی اگر ان کو خالی رکھا گیا، اور آئین اور قانون الیکشن کمیشن کے فیصلے کو آگے بڑھاتا ہے، اسی پر ہم فیصلہ دیتے ہیں کہ وہ صحیح فیصلہ ہے، اس کی ہم تصدیق کرتے ہیں یا اس کو ہم مطلب حمایت کرتے ہیں، کیونکہ یہ پارلیمانی پارٹی وہ ہے جو اپنے نشان کے تحت الیکشن لڑے، سیاست میں حصہ لے، اور موقع کے مطابق یعنی وقت جو دیا جائے حدود میں رہتے ہوئے درخواست دے، ترجیحی بنیادوں کی پر وہ ایک فہرست فراہم کرے۔ سنی اتحاد کونسل المعروف پی ٹی آئی نے یہ کام نہیں کیا، لہذا اس کا حق نہیں ہے۔ پھر دوسری جانب انہوں نے کہا قانون یہ کہتا ہے کہ جناب نشستیں متناسب نمائندگی پر جو پارلیمان میں جماعتیں ہیں ان میں تقسیم کر دی جائے، تو یہ مال غنیمت نہیں ہے، یہ ایک اصول قانون کے مطابق ہے۔ اس اصول کو کہیں چیلنج نہیں کیا گیا، اور کہیں مسئلہ نہیں، تو اب جائیں پارلیمنٹ میں، پارلیمنٹ میں تبدیلیاں کروائیں، جائیں آپ بھی پارلیمنٹ کا حصہ ہے۔ تو بھائی اتھو ہو گیا جوابہ، یعنی دونوں کیس بقول شیر افضل مربت وڑ گئے۔ اب جو معاملات ہیں یہ جو ہے کے پی کے کی حکومت کے اور وزیر اعظم سے ملاقات پر، جس میں انہوں نے کہا ہم آپ کے واجبات بھی دے دیں گے، آئی ایم ایف کا یہ مسئلہ ہو رہا ہے، اور آئی ایم ایف سے پہلے جو ہے وہ کہا گیا ہے، اورنگزیب صاحب کا دعویٰ ہے کہ 1.1 ملین جو ہے ڈالر وہ ہم پہلے قسط لے لیں، پھر اس کے بعد ایک بھاری بھرکم پیکیج لیں گے، وہ معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کو ہوئے گا، اور 19 تک کی ڈیٹ دی گئی کہ جناب بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں، اس کے بھی ایس او پیز طے کر لیتے ہیں، کس طرح آپ کی جو واجبات ہیں اگر وفاق کے ذمہ تو وہ آپ کو کیسے دیے جائیں گے، تو وہ بھی سارا کچھ طے ہو گیا۔ لیکن کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب مایوسی ہے، مایوسی یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ گڈیاں رہتے نیرے سے آئیاں جائیاں، یہ مذاکرہ،
یاد ہوگا پہلے بھی کہا گیا کہ جناب جرنیلز کی گاڑیاں اندر گئی ہیں اور 4 اسٹار جنرل گئے ملنے کے لیے، جبکہ وہ بھی غلط ثابت ہو گیا تھا۔ اب بھی یہی معاملات ہے کہ بالکل غلط ہے سب کچھ نہیں ہو رہا، لیکن جو ان کے حمایتی ہیں کھلاڑیوں کے، وہ یہ کہتا ہے کہ جناب یہ کام چل رہا ہے، پس پردہ بات چیت چل رہی ہے، لیکن سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی۔ آپ خود دیکھ لیں کہ جس انداز میں بات آگے بڑھ رہی، کوئی سوچ سکتا تھا کہ علی امین گنڈا پور جس طرح بڑھ کے مار رہے تھے، مولا جٹ بنے ہوئے تھے، وہ اس طرح آ جائیں گے؟ کوئی سوچ سکتا تھا؟ نہیں ہوا۔ تو پھر کیسے ہوا؟ یہ ہو گیا سب کچھ، اور ایسا ہو گیا تو پھر اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے گزارش کا ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنے حلقہ احباب میں بھی اس کو شیئر کریں۔ میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں گا۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔